من الرحمة والمغفرة والهدى. فأرسلنا في أمة النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم ببركة الإمام أحمد رضا وبركة المصدقين ولحماية أهل الإسلام مرشدي الأعظم ولي الأكرم مفتي الأعظم مصطفى الأخرام. والصلاة والسلام على رسوله الأكرم ذي المجد والأعظم وعلى آله وصحبه أجمعين هداة طريق الحق والصفا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. اپنے نصیبے پہ جتنا فخر کرو کم ہے، اپنی قسمت پہ جتنا ناز کرو کم ہے، اپنے آپ میں جتنی خوشیاں مناؤ کم ہے، کیونکہ آج شک آپ کسی کے باپ کی محبت میں نہیں رسول پاک. میں تو بہت سارے بھاوناؤں کو اپنے ہردے میں اکٹھا کر کے آیا تھا، لیکن مجمے کی گتی ودھی کو دیکھنے کے بعد اور شہرت نیپالی کی نام سنانے کے بعد میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ دو چار منٹ آپ کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے کچھ سندر وانی پرستو کر دوں. ہو سکتا ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا اگر آپ نے سویکار کر لیا تو یہ عظیم اللہ چکربیٹی پورن وشواس کے ساتھ کہتا ہے کہ ہم سب کا بیڑا پار. ابھی آپ دیکھتے ہیں منتقو مچ پہ ہماری جماعت کے مہان مہان بکتا ہے علامہ مولانا گلزار احمد حنیفی صاحب، حضرت علامہ مولانا اکرم حنیفی صاحب اور جن کی دعوت محبت کے لبے کرتا ہوا آپ کے دیارے مہان بزرگان جاننے کا مجھے بہت ملا ہے. ابھی ہماری جماعت کے مہان کرے بھاگ شہرت نیپالی کی مذہبی آواز کو آپ نے سوال کیا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں آپ نے ان کا بہت اچھا سپورٹ کیا ہے، بہت اچھا نام دیا ہے. مجمع کم ہے لیکن بفضل ہی تعداد کم ہے، اس لیے ہمارے بار ہاتھ رہا ہے جو کم ہوتا ہے وہ اتنا ہی میں کم ہوتا ہے اور اسی میں وہ جو فائدہ اور مزہ جو کم ہوتا ہے ویسا ہی میں کم ہوتا ہے اور اسی میں وہ جو فائدہ اور مزہ کم ہوتا ہے. تو خبر ہے مسلمانوں آج کی رات ہوگی پیارے نبی کی پیاری پیاری بات ہوگی، رحمت و آرمان کے برسات ہوگی اور رب کے فرشتے گواہ ہو جائیں گے، رب کی بارگاہ میں اس کے داخل کریں گے. مولا تیرا بندہ تیرے محبوب کی میلاد میں بیٹھا تھا، کبھی سبحان اللہ بول رہا تھا، کبھی الحمدللہ بول رہا تھا، کبھی ماشاء اللہ بول رہا تھا، تو آپ کی طرح کئی دن سے آواز آئے گی. اے میرے فرشتے یہ تو بتاؤ میرا بندہ کب کیا رہا تھا، میرا بندہ اس سے کیا مانگ رہا تھا. تو فرشتے کہیں گے مولا بندہ اپنے گناہوں کے مغفرت چاہ رہا تھا، اپنے ماں باپ کے گناہوں کے مغفرت چاہ رہا تھا، تو ہر کسی میں بھی سے آواز آئے گی اے میرے فرشتے گواہ ہو جاؤ میں نے ان تمام کے گناہوں کو معاف کروا دیا جو میرے محبوب نے کیا. آپ لوگوں کے سماجوں کے سمکھ کچھ سندر والی برت کی جائے آپ لوگوں کے اندر پروگرام کا سہارا کر دیا
किसी महाकवि महोदय ने आज का दिन पहले सुबह तक कलम को उठाया था, अंतिम महाराज के प्रेम में डुबकी लगाया था और उनके प्रेम में गोता लगाते हुए कलम को उठाया था, तारीफ फरमाया था। अगर आप लोग सुनना चाहते हैं तो मेरे बाप के नाम पे रखिए रसूल, बाप के नाम पे आप उठाइए और बच्चे के बोल दीजिए। रहने वालों ने कहा था कि लौट कर नबी से सूरज फिर खड़ा हो जाएगा। तुम कहो के वक्त हो जाएगा और कौन जन्नत जाएगा, कौन जन्नत जाएगा, कौन सोतक जाएगा, मुस्तफा आ जाएंगे और फैसला हो जाएगा, मुस्तफा आ जाएंगे और फैसला हो जाएगा और कोसते हो जो हरीब को मुस्तफा फरमा गए, माँ का चेहरा देख लो, माँ का चेहरा देख लो, अदादा हो जाएगा और जब फरिश्ते नारी की जाने भाने ले जाएंगे। हुजूर सैयदी मुर्शिदी आकाई मौलाई हुजूर काजी शरिया के मानने वाले अभी हुजूर काजी शरिया दे रहा हूँ, तो इमाम का उसके मुबारक की तारीफ गुजरी है। गुरु कांत शरिया के मानने वाले हैं, गुरु कांत शरिया के प्रेम को पेशे नजर रखें और पेशे कहा करें कि जब फरिश्ते नार की जानी हमें ले जाएंगे, बोल दीजिए सुभान अल्लाह, जब फरिश्ते नार की जान हमें ले जाएंगे सामने उत्तम मेरा अब सब रजा आ जाएगा, सामने उत्तम मेरा अब सब रजा आ जाएगा।